अस्सलाम वालेकुम जी। सियासी मामलात के ऊपर बात करनी है जी। सबसे पहले तो बहुत माजरत, मैं रेगुलर जो है व्लॉग कर नहीं पा रहा। और मैंने आपको बार बार बताया कि मुझे कुछ ऐसी मसरूफियात हैं। एक्चुअली मैं हूँ इटली के अंदर ना, प्रोटेक्शन यहाँ पे अप्लाई की हुई थी। तो उसके बाद एक कैंप के अंदर, यानी कि स्प्रार होता है, आखिरी मरहला होता है उसमें। तो उसमें बहुत ज़्यादा ना मुझे डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ रही हैं। तो उसके ऊपर किसी दिन बात करेंगे, और बहुत इंशाल्लाह किस तरीके से लोगों के साथ ज्यादती की जाती है। जो लोग यहाँ पे आए हुए थे मजदूरी करने के लिए, वो तो बिल्कुल ठीक है, वो अपना काम निकालते हैं, पेपर लेते हैं, मजदूरियाँ करते हैं। लेकिन जो एक्चुअली जो वाकई में किसी ना किसी पॉलिटिकल इश्यूज होते हैं, या उनके कोई ऐसे मामला होते हैं, उनके साथ ज्यादती हो जाती है, इसलिए कि वो सीधे चलते हैं, सीधे बात करते हैं। और यहाँ पर जो ना ऐसा है कि जैसे एक स्लेव के साथ जो ना सलूक किया जाता है, बाज़ टाइम में ऐसा हो जाता है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनको सहूलत मिल जाती है और वो तरीके से चल पड़ते हैं। बहरहाल जो कुछ भी है, तो एक ये कि मैं कल रात हॉस्पिटल में था। शदीद पेन हुई मेरे बैक पे, और शोल्डर तक आई। तो मुझे ऐसा लगा शायद, और सांस में ट्रबल हो रही थी, तो फिर एम्बुलेंस कॉल की, वहाँ पे गए तो पेन किलर लगाया, तो उससे काफ़ी रिलैक्स हुआ। लेकिन अभी तक दुखन है। तो इमरजेंसी में फिर कहा है कि डॉक्टर को आप चेक करवाएं। तो ये सूरत हाल थी। बहरहाल दुआ करें मेरे लिए कि अल्लाह पाक बेहतरी का मामला रखे। अब आ जाते हैं सियासी मामलात के ऊपर। देखिए, थोड़ा सा ये चल रहा है। एक मैं आपको बताऊं कि ये जो जुनेद सफदर की जो ये एक वाक़या हुआ है, ये बड़ा तकलीफ दे है। लेकिन मुझे आज से तकरीबन कोई 6 7 या 8 महीने पहले किसी बंदे ने बताया ही थी ये बात कि जुनेद सफदर जो है ना, वो नाराज़ है मरीम नवाज शरीफ से। और ये इधर जाती उम्रा में ये रहता भी अलग है और अकेले रहता है। और मतलब या तो ये बुक रीडिंग करता रहता है, या ये कुछ ऐसी सूरत हाल है। अब ये बात उसने बताई थी, और ये उसने बताई थी कि ये काफ़ी दिन हो गए हैं, यानी कि आना जाना इनका लगा रहता है। ये इंग्लैंड में भी रहते हैं, इधर भी रहते हैं, लेकिन ये अकेले रहता है। मरियम बीबी से बहुत ही कम मिलता है। तो अब उसके अंदर मतलब उसने शुबे का इजहार किया, तो मैंने मेरी मतलब आई गई हो गई। अब ये जो उनसे ना अंदर की जो खबरें निकाल रहे होते हैं ना, ये वो लोग, उनमें से जो डिस्कशन होती है, ये बात थी। लेकिन अब जब ये बात सामने आई, तो इसका मतलब ये है कि कुछ ऐसी कहानी चल रही थी। तो अभी एक दो मतलब तजिया निगार जो जेनियन है, जो बात कर रहे थे, तो उन्होंने ये बताया कि ये मामलात कुछ दिनों पहले मतलब बहुत शिद्दत से थे। तो बड़े बैठे और उन्होंने कहा कि अगर इसको हम बार बार समेटते रहेंगे, चलाएंगे आगे, तो कितना एक चलेगा आगे, फिर फैमिली बढ़ जाती है, फिर ये ऐसी सूरत हाल होती है। तो ये मामला चलने वाला लग नहीं रहा। और दोनों जानिब से कुछ ऐसी बात, मैं मतलब नाम नहीं ले रहा किसी का, लेकिन आप भी सुन सकते हैं, ये आज ही मैंने सुनी। तो ये हो सकता है। तो ये, और जो मेरी पहले वाली बात है जो मैं आपको बता रहा हूँ, 7 8 महीने 6 महीने या ऐसे, वो उससे भी पहले की बात बता रहे हैं। अब ये कितनी सच है, या ये इससे मुंसलिक है, या कि नहीं है, या इशू कुछ और, वी डोंट नो। अच्छा, अब आ जाते हैं जनाब PMLN, उसकी स्ट्रेटजी। और PMLN में जुनसाना जो एक जो मामला चल रहा है, जिसको मैं तो पिछले, अगर आप 4 5 साल अगर आप मेरे व्लॉग्स और प्रोग्राम्स देखिए, मेरा हमेशा मौक़िफ़ ये रहा है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं, वो मतलब किसी और तरह के बंदे हैं। मसलन एक गर्म पानी की मछली है, एक ठंडे पानी की मछली है। तो बहुत ज़मीन और आसमान का फ़र्क होता है उनमें। तो मिजाज का, मामले का, उसकी तेज़ी का, यानी कि गर्म पानी की मछली बिल्कुल स्लो होगी, स्मूथ होगी, तरीके से चलेगी, और मतलब उसके अंदर वो तेज़ी नहीं होगी। और ये जो क्या कहते हैं, ठंडे पानी की मछली होती है, आप देख लें जितनी मार्लिन वगैरह जो हैं, ये सब इंतहाई फास्ट होती हैं। और बहुत सारी मछलियां तो ऐसी हैं कि जो जिनको शिकार किया जाता है, निकालते हैं और वो फड़फड़ा रही होती हैं बहुत तेज़ी से, और जैसे ही वो रुकती हैं मर जाती हैं। यानी कि वो बच्चा जब पैदा होता है, उसमें उस वक्त से जो वो मूव करना शुरू करता है, तो वो दिल के तरीके से मूव कर रहा होता है, कि जैसे दिल नॉन स्टॉप चलता है, जब रुक गया तो बस गया।
اسی طریقے سے مچھلیاں ہوتی ہیں. تو یہ اس طریقے سے ایک فرق ہے, اور اس فرق کے اندر جو ہے نا شہباز شریف صاحب حد سے زیادہ زیادتی کر رہے ہیں. اور دوسرا یہ تھا کہ پچھلے جو کچھ ماہ کے اندر بہت بڑے بڑے جو غلط ڈیسیجن ہوئے ہیں, اس کے اندر دیکھ لیں کہ مریم نواز شریف کی نہیں چلی. ان کو پروگرام بنا کے دیا جاتا ہے, بتایا جاتا ہے, ان کو فورس کیا جاتا ہے کہ ایسے کرو. حالانکہ یہ جس طریقے سے میاں صاحب آ رہے ہیں, کوئی تیاری کرنے کی ضرورت نہیں تھی, ماں سوائے اس کے کہ مریم نواز شریف جو ان سے نا وہ اپنے کارکنان کے گھر جاتی, جا کے ملتی صرف, یعنی کہ اطلاع دے دیتی ہیں آج اس کے گھر جانا ہے, آج اس کے گھر جانا ہے, شکریہ آپ کی مہربانی, آپ نعرے لگاتے رہے, آپ آتے رہے, ایک ایک کے گھر جاتے. ٹھیک ہے, ایک گھر جانے کا مطلب یہ تھا کہ ایک گلیوں کے اندر ایک ایسا میسج جاتا کہ لاجواب ہو جاتا. لیکن ابھی معاملہ سر پہ کھڑا ہوا ہے, آپ جو مرضی کرتے رہیں, مطلب ایک جلسے لگا کر رہے ہیں, ٹیبلز لگا رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, یہ نہیں کرنے چاہیے تھے. ایک پھر ڈیفینیٹلی پھر ایک جو ہے میاں صاحب جب آ رہے تھے وہ جلسہ کرتے. اب اگر اس کے اندر بھی ٹیبلیں لگا دی تو وہ مار کھائیں گے جس کا کوئی حساب نہیں, اور اگر رات کر دی تو پھر تو آپ سمجھ لیں کہ ضلالت کو خود جو انسان دعوت دیں گے. جیسے کہ وہ ایک پی ڈی ایم نے جلسہ کیا تھا, لوگ صبح 11 بجے سے تڑپ رہے تھے, تو وہ جناب بلاول آ رہا ہے اور وہ مریم نواز شریف صاحبہ نکل رہی ہیں, وہ جناب نخرے اور ایسے کو مہندی میں جانے کا فنکشن ہے یا پتہ نہیں بادشاہ سلامت آ گئے ہیں. تو یہ غلطیاں کی ہیں نا. حالانکہ لوگ تڑپ اٹھے تھے میاں نواز شریف کو کی سپیچ سننے کے لیے. سردی اتنی تھی کہ مریم نواز شریف کہہ رہی ہیں اس ڈرون کو ہٹاؤ, ٹھنڈ بہت لگ رہی ہے. تو عوام کی کیا حالت ہوگی, مطلب آپ نے کپڑے پورے پہنے ہوئے ہیں, سب کچھ حساب ہے, ہر طرح کی سہولت ہے, اور لوگ جو آئے ہوئے ہیں بیچاروں کے پاس, جن کے پاس پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں, ان کا کیا حساب ہے. آپ بڑا جلسہ ثابت کر کے کیا کریں گے, مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی, مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی کہ میاں نواز شریف کا ایک جلسہ رکھا ہوا ہے, کیوں رکھا ہوا ہے. میاں نواز شریف کا بس ٹھیک ہے کہ استقبال کریں کہ بس ٹھیک ہے آ رہے ہیں میاں نواز شریف, اور اس راستے سے گزر کے وہ جائیں گے جناب ماڈل ٹاؤن جائیں گے. ماڈل ٹاؤن تک رکھیں بالکل کہ وہیں پہ سٹے کریں گے پہلی رات, پھر شفٹ ہو جائیں گے. دیکھیں آپ کیا طوفان آیا ہوا ہوگا, پورا لاہور جو لاہور ہو جائے گی. جو میسج دینا آپ نے, کیا تقریریں کر کے کرنا ہے, یہ ایک چھوٹی سی رائے یا یہ چیزیں. لیکن جس آپ کہہ لیں کہ محنت کے ساتھ شہباز شریف صاحب نے اور باقی کی نالائق ترین ٹیم نے پی ایم ایل این کی, جس طریقے سے پچھلے 16 ماہ کی حکومت میں اور سٹل ابھی تک جو پی ایم ایل این کی سیاست کا جنازہ نکالا اور جو بیڑا غرق کیا ہے, تو آفرین ہے بھائی, ان کو داد دینی چاہیے. تو اگر یہ کہیں کہ میں میاں محمد نواز شریف کا غلام ہوں, تو نہیں, میں ان کے نظریات سے, ان کی سوچ سے, ان کے کام سے ان کے ساتھ ہوں, ان کو پیار کرتا ہوں, ان کی حمایت کرتا ہوں, اور ان کی ہر اس عمل کی حمایت کرتا ہوں جو آزادی کے لیے, جو لوگوں کو غلامی سے نجات دلانے کے لیے. دور حاضر کا غلام کون ہے, ایک ملازم, یعنی کہ میں ابھی نوکری کر رہا ہوں آج کل, تو میں غلام ہوں. اپنا جو کام کرتے ہیں لوگ, بھلے وہ پکوڑے بیچتے ہیں, وہ بے شک ٹماٹروں کی ریڑھی لگاتے ہیں, وہ آزاد ہیں لوگ, ان کا اپنا بزنس ہے. یہ سوچ کس نے دی ہے, میاں محمد نواز شریف نے. کس نے کہا سلائی مشین لو, آپ اپنے کام کرو. کس نے کہا ہم زمین آپ کو دیتے ہیں, یہ زمین, اسی پہ تو جھگڑے ہیں, اور کیا, یہ زمینوں کے مالک آپ ہو, اپنی لگاؤ. کس نے کہا کہ یہ ٹیکسی ڈرائیور بنے ہوئے ہو, تم نیٹے پہ لیتے ہو, یعنی کہ قسط پہ وہ اپنا دیہڑی پہ جن ٹیکسی لیتے ہو, چلاتے ہو, پھر اس کو بھی دیہڑی دیتے ہو, آپ اپنی ٹیکسی خریدو, یہ لو, ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یہ تھے میاں محمد نواز شریف کی, اور ہیں جن کی وجہ سے میں اسمال انڈسٹری لگاؤ, کچھ کرو, اپنا کام کرو. یہ تھی وہ آزادی. یہی جو انسان وہ عمل ہے جس کی حمایت کرتے ہیں, اور سارے لوگ اسی بات پہ حمایت کرتے ہیں. ٹیکس جو انسان بہترین طریقے سے لو, کلیکشن اچھے طریقے سے کرو, دیانتداری کے ساتھ کرو, سسٹم کو اچھے طریقے سے چلاؤ, تعلق اچھا رکھو, اپنے آپ کو مضبوط کرو, عوام کو فیسیلیٹیٹ کرو, ادارے مضبوط کرو. لیکن ایسے نہ ہو کہ ان کو کتا ملے, خنزیر ملے, بکرا ملے, بھینس ملے, سب کھا جاتے ہیں. زمینوں پہ قبضے, کالونیاں بنا, کاروباروں پہ قبضے, کوئی سسٹم صحیح نہیں چلنے دینا, اور پروپیگنڈے. اسی کے لیے ہم سب میاں محمد نواز شریف کے ساتھ ہیں. بہت شکریہ جی, لمبی بات ہو جاتی ہے, آپ لوگ مجھے باتوں میں لگا لیتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.